من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة آمنت بالله صدق الله ومولانا العظيم توتیانِ خوشنوا کہتی تھی نعتِ مصطفیٰ بلع العلا بکمالہ قمریہ بالشوق میں ڈالے ہوئے سر طوق میں کہتی تھی اپنے ذوق میں کشف الدجا بجمالہ اور بلبلے بھی کو بکو لے لے کر ہر گل کی بو اور کرتی تھی چرچسو بسو حسنت جمیع خصالہ چڑیوں کی سن کے چہچے انسان بلا کیوں چپ رہے لازم ہے اس سے کہ یوں کہے صلو علیہ وآلہ میرے انتہائی واجب الاحترام گرامی قدر سامعین مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے غیرت مند نڈر بے باک بہادر دوستوں اور ساتھیوں آج کے اس عظیم الشان طلباء اجتماع میں پاکستان نظریاتی پارٹی کی نمائندگی کر رہا ہوں پاکستان نظریاتی پارٹی ایک سال کے قلیل مدت میں ہی الحمدللہ پورے پاکستان میں اپنے سیاسی لوہا منوا چکے ہیں چاہے وہ ختم نبوت کی بات ہو یا دفاع صحابہ کی بات ہو یا شاعر اسلام کی بات ہو یا قرآن کی بات ہو یا دینی مدارس کی بات ہو الحمدللہ ہم نے ہر پلیٹ فارم میں اس کے لیے آواز بلند کی ہے اور آئندہ بھی انشاءاللہ کرتے رہیں گے مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی خدمات کو ہم سراہتے ہیں اور جس میدان میں بھی ہم نے دیکھا ہے مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی نمائندگان ہر میدان میں کھڑے رہے ہیں چاہے وہ ختم نبوت کا معاملہ ہو یا ناموس صحابہ کا معاملہ ہو یا شاعر اسلام کا معاملہ ہو مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن نے ہمیشہ خدمات سر انجام دی ہے ہم انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور انہیں یقین دلاتے ہیں آئندہ کسی بھی مسئلے کے اوپر اگر آپ کو پاکستان نظریاتی پارٹی کی ضرورت پڑے گی تو ہمارے رابطہ کمیٹی کراچی ڈویژن کے صدر بھائی آصف علی صاحب اور ہمارے جنرل سیکرٹری عبدالوہاب خان نیازی صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں میں ان کے سامنے آپ کو یقین دلاتا ہوں انشاءاللہ آپ کے شانہ بشانہ کھڑے رہے گی اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم نے کراچی کے اندر نظریاتی اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی بنیاد رکھی ہے جس کے صدر صاحب جناب محمد سہیل صاحب کو بھی میں اپنے ساتھ لے کے آیا ہوں کہ مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن ہمارے تمام طلباء تنظیموں کے لیے رول ماڈل ہے اگر آپ نے کام کرنا ہے تو ان کی طرح کرنا ہے کبھی جھکا نہیں ہے کبھی بکا نہیں ہے پاکستان کے ہر شعبے میں یہ اپنے بندوں کو بیچ رہے اور کام کر رہے ہیں ہم بعد میں یہ گلہ کر رہے کئی کوئی مختلف اداروں میں روافض نے قبضہ کر لیا ہے قادیانیوں نے قبضہ کر لیا ہے تو ہم اپنے بندے وہاں کیوں نہیں بٹھا رہے ہم اپنے بندے تیار کیوں نہیں کر رہے یہ کمزوری ہماری ہے لیکن ایم ایس او نے اس کا ازالہ کر دیا ہے ابھی چند دنوں سے الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا پر ایک خبر چل رہی ہے کہ آئی ایم ایف نے ہمارے وزیر اعظم صاحب کو کہا کہ ہم اس وقت تک آپ کو قرضہ نہیں دیں گے جب تک آپ قادیانیوں کو تحفظ فراہم نہیں کریں گے آپ ان کے اداروں کو اور ان کے عبادت گاہوں کو تحفظ نہیں دیں گے تو آج اس اجتماع کی وساطت سے میں انہیں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم مر جائیں گے کٹ جائیں گے ہم بھوکے مریں گے یا پیاسے مریں گے ہم ختم نبوت پر آنچ نہیں آنے دیں گے تمہارے مالی تعاون کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے تمہارے پیکج کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے تمہارے پیسوں کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے پاکستان میں انشاءاللہ العزیز جب تک یہ مسلم طلباء زندہ ہے یہ مسلمان زندہ ہے قادیانیوں کا باپ بھی انشاءاللہ یہاں اپنے آپ کو نہیں منوا سکتے آپ کو معلوم ہے قادیانی قرآن کو نہیں مان رہے ہمارے حکمرانوں کو اس بات کا علم ہے پھر بھی بہشی دیکھو آپ ان کی ڈراؤنا خواب دیکھو کیسے ڈرے ہوئے ہیں کیوں ڈرے ہوئے قادیانی اپنے پیسے چلا رہے اداروں میں اپنے لوگ بٹھا رہے ہیں ملک کی قومی سلامتی کے اداروں پر دباؤ ڈال رہے ہیں آج اس اجتماع کی وساطت سے ہم انہیں یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اگر قادیانی کسی بھی
अगर आपको मालूम है कि कादियानी जो है वो कुरान को नहीं मान रहे, हदीस को नहीं मान रहे, तस्लीम नहीं कर रहे, आप इसको अगर नहीं मानते तो ये याद रखो कादियानी तुम्हारे आईन को भी नहीं मान रहे। तुम्हारे आईन ने अगर कादियानियों को काफिर करार दिया है तो आप अपने कानून को नाफिजुल अमल करो, न करोगे तो इंशाल्लाह ये जवान करवा के दिखाएंगे। जज़ाकअल्लाह। आखिर में मैं एमएसओ का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उसने हमारी जमात को नुमाइंदगी दी, और मैं आइंदा जनाब अहमद पीरजादा साहब, हमारे आदिल अंसारी साहब और मौलाना फजल रब्बी उस्मानी साहब, उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि हमारे भी एक मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन की एक तंजीम है जिसके सदर साहब आपके आपसे मैं मुलाकात कराऊँगा। आइंदा आप जब काम करोगे फिर इंशाल्लाह उसको भी आप साथ मिलाकर चलिए। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। जजाकअल्लाह।